تلاوت قرآن کریم کے بعد حمد باری تعالی بارگاہ رب العزت میں نذرانہ حمد پیش کرنے کی سعادت، اور وہی معتبر نعت خواں قاری یعنی سید محمد فصیح الدین سہروردی۔ میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو، تیری شان جلا جلالو، میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو، تیری شان جلا جلالو، جلالو تیرے ذرے ذرے میں ہے نمو، تیرے ذرے ذرے میں ہے نمو، تیری شان جلا جلالو، حساب کیا تیری قدرتوں کا شمار کیا، تیری وسعتوں کا حساب کیا، محیط عالم رنگ و بو تیری شان جلا جلالو، تو محیط عالم رنگ و بو تیری شان جلا جلالو، کریم ہے تیرا فیض، فیض عمیم ہے تو ہی میرا رب کریم ہے، میرے دل میں ہے تیری آرزو، میرے دل میں ہے تیری آرزو، تیری شان جلا جلالو، میرے دل میں ہے تیری آرزو، تیری شان جلا جلالو، جسے چاہے تو وہ عزیز ہے، جسے تو نہ چاہے ذلیل ہے،
ذلیل ہے تیرے ہاتھ ذلت و آبرو، تیری شان جلا جلالو، تیرے ہاتھ ذلت و آبرو، تیری شان جلا جلالو، کبھی ہم حبیب کی ہے ریاض کی یہی آرزو، تیری شان جلا جلالو ہے ریاض کی یہی آرزو، تیری شان جلا جلالو، میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو، تیری شان جلا جلالو، تیری ذرے ذرے میں ہے نمو، تیری شان جلا جلالو.